दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म कतर के अमीर से इलाकाई और आलमी अमन के लिए पाकिस्तान की जारी कोशिशों पर बातचीत के लिए दोहा पहुंच गए हैं। दफ्तर खारिजा ने कहा है कि पाकिस्तान तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान राबते के रास्ते खुले रखकर सहूलतकार का किरदार अदा करता रहेगा। पाकिस्तान का रवां साल मार्च में $1.7 बिलियन का मजबूत करंट अकाउंट सरप्लस रिकॉर्ड किया गया है। पाक बैरियर ने मकामी तौर पर तैयार करदा एंटी शिप बैलिस्टिक मिसाइल की लाइव फायरिंग का कामयाब तजुर्बा किया है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने मकबूजा जम्मू और कश्मीर में भारत की जबरी गिरफ्तारियों की बढ़ती हुई लहर की शदीद मजम्मत की है। पाकिस्तान सुपर लीग में हैदराबाद किंग्समैन और रावलपिंडी के दरमियान मैच कराची में जारी है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कतर के दारुल हुकूमत दोहा पहुंच गए हैं। कतर आमद पर अमूर खारजा के वज़ीर ममलकत सुल्तान बिन साद अल मुरैखी ने वज़ीर-ए-आज़म और उनके वफ़द का पुरतपाक इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से दो तरफ़ा मुलाकात करेंगे, जिसके दौरान वो इलाकाई और आलमी अमन के लिए पाकिस्तान की जारी कोशिशों पर भी बातचीत करेंगे। एक आला सतह का वफ़द भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा है। दफ्तर खारिजा ने कहा है कि पाकिस्तान तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान राबते के रास्ते खुले रखकर सहूलतकार का किरदार अदा करता रहेगा। आज इस्लामाबाद में अपनी हफ्तावार न्यूज़ ब्रीफिंग में दफ्तर खारिजा के तर्जुमान ताहिर इंद्राबी ने कहा है कि हम अमन, खुशहाली और इस्तेहकाम की हिमायत जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जामे अमन के लिए काम कर रहा है, जिसका इतलाक तमाम ममालिक और खित्ते के तमाम फरीकों पर होगा। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने खित्ते और आलमी सतह पर अमन इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा है। वाशिंगटन डीसी में वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब से मुलाकात के दौरान उन्होंने आलमी सतह पर पाकिस्तान की मुसलसल काविशों पर एतमाद का इजहार किया। तेहरान में रैली के दौरान ईरानी शहरियों ने पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर किया है। रैली के शोरका ने कहा है कि वो पाकिस्तान की मोहब्बत और हिमायत को कभी नहीं भूलेंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान हमेशा ईरानी अवाम के शाना बशाना रहा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी अवाम ने जिस जोश और इस्तेकामत के साथ हमारी हिमायत की है वो लायक तहसीन है। IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टालिना जॉर्जिएवा ने इक़्तिसादी इस्लाहात पर पाकिस्तान की मुसलसल पेशरफ्त की तारीफ़ की है। उन्होंने वाशिंगटन में वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब के साथ बातचीत के दौरान कहा कि पाकिस्तान की जानिब से इस्लाहाती प्रोग्राम पर मौसर अमल दरामद के बाइस मुआशी इस्तेहकाम बरकरार रखने और सरमायाकारों का एतमाद बढ़ाने में मदद मिली है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि पाकिस्तान तकरीबन 4 साल के वक्फे के बाद बैनुल-अक़वामी कैपिटल मार्केट्स में दोबारा दाखिले की तैयारी कर रहा है। वज़ीर ख़जाना ने वाशिंगटन डीसी में आलमी मालियाती इदारे JP मॉर्गन चेस के नुमाइंदगान से बातचीत करते हुए सऊदी अरब की माली मुआवनत को सराहा। मोहम्मद औरंगज़ेब ने JP मॉर्गन टीम को पाकिस्तान के ग्लोबल मीडियम टर्म नोट प्रोग्राम के बारे में आगाह किया, जिसके तहत जल्द ही रुपये से मुंसलिक और डॉलर में जारी होने वाली माली दस्तावेज़ात जारी की जाएंगी। सनत और पैदावार के बारे में वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी हारून अख्तर खान ने कहा है कि पाकिस्तान के छोटे और दरमियाने कारोबारी इदारे आलमी सतह पर मेड इन पाकिस्तान मसनूआत बरामद करने की बेपनाह सलाहियत रखते हैं। उन्होंने बात इस्लामाबाद में अहम ममालिक के SME क्लस्टर्स और ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट ऑफिसर्स के साथ एक इजलास की सदारत कहे हुई। हारून अख्तर खान ने कहा कि अगर तिजारत और सरमायाकारी अफसरान की जानिब से बेहतरीन सहूलतें फराहम की जाएँ तो खालिस नमक, शहद और प्लास्टिक की मसनूआत जैसे शोबे अपनी बरामदात में नुमायाँ इजाफा कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान SMEs की तैयार करदा घरेलू इस्तेमाल और फ़र्श साफ़ करने वाली मसनूआत बैनुल-अक़वामी सतह पर मुकाबला करने की भरपूर सलाहियत रखती हैं। मुआविन ख़ुसूसी ने इस बात पर जोर दिया कि वज़ीर-ए-आज़म ने गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद जम्मू कश्मीर और बलूचिस्तान में SMEs को बैनुल-अक़वामी बरामदात के मौक़े फराहम करके उनकी तरक्की पर ख़ुसूसी तवज्जो दी है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को गुज़श्ता रोज़ सऊदी अरब की वज़ारत ख़जाना की जानिब से $2 अरब के फ़ंड्स मौसूल हो गए हैं। इसका ऐलान स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने आज अपने सोशल मीडिया X हैंडल पर एक पोस्ट में किया। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
پاکستان کا رواں سال مارچ میں 1.07 بلین ڈالر کا مضبوط کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ریکارڈ کیا گیا ہے۔ ایکس ہینڈل پر ایک پوسٹ میں وزیر خزانہ کے مشیر خرم شہزاد نے کہا ہے کہ یہ اب تک کا دوسرا سب سے زیادہ سرپلس ہے۔ اس سے قبل پچھلے سال مارچ میں 1.2 بلین ڈالر سرپلس ریکارڈ کیا گیا تھا۔ مشیر نے کہا کہ پاکستان کا بیرونی شعبہ مضبوط ہو رہا ہے اور یہ مسلسل سرپلس ادائیگیوں کے توازن میں بہتری کا اشارہ ہے۔ پاک بحریہ نے اپنی جنگی تیاریوں اور سمندر میں ہدف کو درست نشانہ بنانے کی صلاحیت کا بھرپور مظاہرہ کرتے ہوئے مقامی طور پر تیار کردہ اینٹی شپ بیلسٹک میزائل کی لائیو فائرنگ کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ پاک بحریہ کے جہاز سے فائر کیے گئے برق میزائل نے طویل فاصلے پر موجود ہدف کو انتہائی درستگی کے ساتھ نشانہ بنایا۔ بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف نے سرکردہ سائنسدانوں اور انجینئرز کے ہمراہ میزائل فائرنگ کا مشاہدہ کیا۔ یہ میزائل خطے میں بحری سلامتی، استحکام اور روایتی ہتھیاروں کی ڈومین میں ناقابل تسخیر دفاع کو یقینی بنانے کے پاک بحریہ کے پختہ عزم کا مظہر ہے۔ صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، چیف آف ڈیفنس فورسز سید عاصم منیر اور سروسز چیفز نے یہ اہم سنگ میل حاصل کرنے پر یونٹس اور سائنسدانوں کو مبارکباد دی۔ پاکستان ترکیہ مشترکہ کمانڈو اور اسپیشل فورسز کی مشق جناح 13 ترکیہ میں کامیابی سے منعقد کی گئی، جس میں انسداد دہشت گردی کی کارروائیوں پر توجہ دی گئی۔ پاکستان آرمی کی جنگی ٹیموں نے اپنے ترک ہم منصبوں کے ساتھ انقرہ اور اسپارتا میں تربیتی سرگرمیوں میں حصہ لیا۔ مشق میں تمام تربیتی اور فوجی سفارتکاری کے مقاصد حاصل کیے گئے ہیں۔ دونوں ممالک کے دستوں نے پوری مشق کے دوران پیشہ ورانہ اور آپریشنل مہارت کے اعلیٰ ترین معیارات کا مظاہرہ کیا۔ مشق کا بنیادی مقصد انسداد دہشت گردی کی کارروائیوں سے متعلق مشقوں کے طریقہ کار اور تکنیک کو بہتر بنانا تھا۔ بلٹ اپ ایریاز میں لڑائی اور مشترکہ تربیت کے ذریعے دیسی ساختہ دھماکہ خیز آلات کو ناکارہ بنانے پر خصوصی زور دیا گیا۔ انسداد منشیات فورس نے کوریئر پارسل کے ذریعے کراچی سے برطانیہ ہیروئن اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی ہے۔ اے این ایف نے خفیہ معلومات پر کارروائی کرتے ہوئے ایک پارسل میں چھپائی گئی 2 کلو گرام سے زائد منشیات برآمد کر لیں۔ پاکستان نے مشرقی جمہوریہ کانگو میں استحکام کے لیے فوری جنگ بندی اور سفارتکاری تیز کرنے پر زور دیا ہے۔ یہ مطالبہ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل نمائندے سفیر عاصم افتخار احمد نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ سفیر نے کہا کہ مسلسل تشدد، انسانی بنیادوں پر دباؤ اور اندرونی نقل مکانی اس سرزمین پر امن اور استحکام کی بحالی کی فوری ضرورت کی متقاضی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بڑھتی ہوئی جبری گرفتاریوں کی لہر کی شدید مذمت کی ہے۔ حریت کانفرنس کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں ایک بیان میں اسے کشمیری عوام کے ناقابل تنسیق حق خود ارادیت کو دبانے کی منظم مہم قرار دیا ہے۔ انہوں نے اس بات کا اعادہ کیا کہ بھارتی جابرانہ اقدامات کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کو آگے بڑھنے سے نہیں روک سکتے اور عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ مسلسل کریک ڈاؤن کا سنجیدگی سے نوٹس لے۔ پاکستان سپر لیگ میں حیدرآباد کنگز مین اور راولپنڈیز کے درمیان میچ کراچی میں جاری ہے۔ اس سے پہلے حیدرآباد کنگز مین نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ کیا۔ دوسرے میچ میں کراچی کنگز اور اسلام آباد یونائیٹڈ مد مقابل ہوں گے۔ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر شاعر آرزو لکھنوی کی برسی کے سلسلے میں ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم خشک جبکہ میدانی علاقوں میں دن کے وقت گرم رہنے کی توقع ہے۔ تاہم خیبر پختونخوا، پنجاب، اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان اور شمال مشرقی بلوچستان میں کہیں کہیں تیز ہوائیں چلنے، گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 33 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 37، کراچی 32، پشاور 27، کوئٹہ 12، مظفر آباد 29، گلگت 27، مری 18، جبکہ سری نگر 8، جموں 17 اور لیہ 2 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم قطر کے امیر سے علاقائی اور عالمی امن کے لیے پاکستان کی جاری کوششوں پر بات چیت کے لیے دوحہ پہنچ گئے ہیں۔ دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان تہران اور واشنگٹن کے درمیان رابطے کے راستے کھلے رکھ کر سہولت کار کا کردار ادا کرتا رہے گا۔ پاکستان کا رواں سال مارچ میں 1.7 بلین ڈالر کا مضبوط کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ریکارڈ کیا گیا ہے۔ پاک بحریہ نے مقامی طور پر تیار کردہ اینٹی شپ بیلسٹک میزائل کی لائیو فائرنگ کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارت کی جبری گرفتاریوں کی بڑھتی ہوئی لہر کی شدید مذمت کی ہے۔ پاکستان سپر لیگ میں حیدرآباد کنگز مین اور راولپنڈیز کے درمیان میچ کراچی میں جاری ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk
اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے.